الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يقضيه الإعطاء والجود إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا هو المنان بفوائد النعم وحوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجد عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم وهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون آج اس سورہ مبارکہ کی تفسیر کے سلسلے میں آپ چھٹی تقریر سماعت فرما رہے ہیں اور سلسلہ تقریر اس منزل پر پہنچ چکا ہے جہاں سے ہم امہات مسائل پر بحث کو شروع کر رہے ہیں اور میں نے اپنی ابتدائی تقریروں میں عرض کیا تھا کہ چونکہ یہ سورہ سب کو یاد ہے اور زیادہ پڑھنے کی وجہ سے بہت زیادہ تلاوت کی وجہ سے مشکل سے یہ خیال گزرتا ہے کہ یہ سورہ قلب قرآن ہونے کی وجہ سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ ایک
ایک لفظ پر رک کر انسان غور کرے کہ منشاء الہی کیا ہے. عرض کیا گیا کہ یہ تنزیل یا قرآن کا نازل کرنا اس لیے ہے عزیز رحیم کی طرف سے کہ اس قوم کو ڈرایا جائے کہ جس قوم کے آبا و اجداد کو اگرچہ ڈرایا گیا مگر اس طرح سے نہیں. اور یہ گفتگو کل تھی کہ اس میں ماں مائے نافیہ نہیں ہے, مائے موصولہ ہے یا مائے مصدریہ ہے, اور اس پر ہمارے مفسرین کا اتفاق کہ جہاں تفصیل کسی شے کی مطلوب ہو, یہ نہیں کہ ڈراؤ اس قوم کو جس کے باپ دادا کو نہیں ڈرایا گیا, تو پھر کلام مجید کی ایک آیت موجود ہے وَإِن مِّن أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ, کوئی امت گزری ہی نہیں جس میں ڈرانے والا نہ آیا ہو. تو میں یہ چاہتا تھا کہ اس سلسلہ فکر کو جس سے آپ نہ صرف محظوظ ہو رہے ہیں بلکہ اس کو محفوظ کر رہے ہیں آگے بڑھائیں کہ ڈراؤ اس قوم جن کے باپ دادا کو بھی ڈرایا مگر تمہارے ڈرانے کا طریقہ کچھ اور ہے, تمہارا عہدہ نظارت کچھ اور ہے. اور یہ تو طے ہے کہ ان کی اکثریت ایمان نہیں لائے گی. لقد حق القول على اکثرهم فهم لا يؤمنون, ہمارا قول ان کے لیے حق ہے, لازمی ہے ان کی اکثریت کے لیے کہ وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. اس سلسلے میں کل بحث یہ چھڑ گئی تھی کہ اکثریت کے متعلق جب خود شیطان یہ کہہ رہا ہے کہ لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ, میں ان کو بہکانے کے لیے تیرے سیدھے راستے پر جا بیٹھوں گا, وَلَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ, اتنا بہکاؤں گا ان کے ارد گرد جا کر کہ ان کی اکثریت کو تو شکر گزار نہیں پائے گا. تو یہ جواب ذات باری کی طرف سے نہیں ملا کہ تو جھوٹا ہے, تو فریب دے رہا ہے, تو غلط کہہ رہا ہے, اور یقیناً تو ایسا نہیں کر سکتا, ہم قادر مطلق ہیں, ہم قادر علی الاطلاق ہیں, یہ ہماری بنائی ہوئی مخلوق ہے, ہم ان کو پھانس کر ان کی گردنوں کو موڑ کر ان پہ جبر کر کے ان کی فطرتوں کو بدل کے صراط مستقیم پر لائیں گے. یہ جواب نہیں ملا, بلکہ جواب ملا قلیل من عبادی الشکور, بہت کم بندے میرے شکر گزار ہوں گے. نہ اس جواب میں معبود کی شکست ہے, نہ اس اعلان میں شیطان کی فتح. ذرا سا آپ قریب ہو جائیں,
بہرحال اب مسئلہ جو درپیش ہے یہ ہے کہ یہیں ایک پوری قوم کو اس فکر میں مبتلا کر دیا ایک طبقہ مفکرین کہ یہیں سے جبر الہی ثابت ہے، انسان کا مجبور ہونا ثابت ہے، اس نے یہی چاہا ہے کہ شیطان بہکائے، اس نے یہی چاہا ہے کہ اکثریت گمراہ ہو، اور یہ ان لوگوں کی فکر تھی جو قرقو چپو دفتار، جو لبادہ اسلام کو اوڑ کر، جو اپنے تقدس کے ڈنکے بجا کر، زمین دوز مکانوں میں زندگی بسر کر، دنیا کے علائق سے ہٹ کر، اپنے آپ کو بابرکت بتلا کر یہ ثابت کیا کہ ہماری فکر کا فیصلہ یہ ہے کہ حق باطل نیک بد خیر شر کچھ نہیں ہے، سب اس کی مرضی ہے، جس کو جس طرح چاہے لے جاتا ہے۔ اور اس مقام پر بہت سے انسان اس لیے بہک گئے کہ اس طبقہ فکر کی شاہی نے سرپرستی کی، اور اس لیے سرپرستی کی کہ ان کی عیاشیوں پر اور خونریزیوں پر پردے ڈال دیے جائیں، اور یہی کہا جائے کہ وہی حکم دیتا ہے اور اس کے حکم کی یہ لوگ تعمیل کرتے ہیں، اس لیے کسی کو برا نہ کہا جائے۔ عزیزان گرامی، یہ ایک ایسا مسئلہ تھا اور اتنا حیران کن مسئلہ تھا کہ اس میں آج تک صاحبان فکر اور صاحبان علم و دانش بھی اپنے آپ کو کبھی مبتلا پاتے ہیں، اس لیے کہ جگہ جگہ جب یہ کہتے ہوئے گزرے، یہدی من یشاء ویضل من یشاء، جس کی چاہتا ہے ہدایت کرتا ہے اور جس کو چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے، یہ ترجمہ کیا اور ترجمہ کر کے مطمئن ہو گئے کہ دیکھو قرآن میں اتنی جگہ یہ لکھا ہوا ہے کہ ہدایت بھی اسی کے اشارے سے ہے، گمراہی بھی اسی کے اشارے سے ہے۔ ہم اسی منزل پر کل غور کر رہے تھے اور آج پھر یہ چاہتے ہیں کہ چند امور کو واضح کر دیں۔ میں جانتا ہوں کہ یہ سلسلہ گفتگو یقیناً آج یا کل آنے والی تقریر میں ختم نہیں ہوگا، کیونکہ ہم مسلسل دلائل لا رہے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ایک مرتبہ آپ پھر سن لیں۔ علم الہی محیط ہے، ہر شے پر محیط ہے، جزئیات کا علم ہے، تفصیلات کا علم ہے، آپ ہر چشمے زدن میں کیا کرنے والے ہیں اس کا اس کو علم ہے، مگر علم الہی علت فعل نہیں ہے، علم الہی علت فعل نہیں ہے۔ علم یہ ہے کہ آپ ایسا کریں گے، پھر ایسا کریں گے، پھر توبہ کریں گے، پھر توبہ توڑ دیں گے، پھر رات کو اٹھ کے گڑ گڑائیں گے، پھر وہ معاف کرے گا، پھر آپ گناہ کا اعادہ کریں گے۔ تفصیلات کا اس کو علم ہے، جزئیات کا علم ہے، مگر وہ علم علت فعل بشر نہیں ہے۔ اس کو علم ہے کہ شیطان سجدہ نہیں کرے گا، اس کو علم ہے نہیں کرے گا، مگر چاہتا ہے، حکم دیتا ہے، امر کرتا ہے کہ سجدہ کرے،
امر کرتا ہے کہ سجدہ کرے، اور جب وہ اپنے اختیار کو استعمال کر کے سجدے سے انکار کرتا ہے تو اس وقت اپنی قدرت کو کام میں نہ لا، اس کی مرضی آزاد کو جبر سے نہ بدل، اور اس کو اپنے ارادے کا پابند بنا کر اسی راہ پر جانے دیتا ہے کہ جس راہ پر وہ منہ موڑ کے جا رہا ہے، اس لیے کہ سجدہ کرواتا تو جبر تھا. سجدہ کرواتا تو جبر تھا، اس نے کہا میں نہیں کروں گا. ذات واجب نے سبب پوچھا، کہا کہ بس یہی کہ میں بہتر ہوں اور میں اب اس کی ذریت کو تباہ کروں گا. لَأَحْتَنِكَنَّ ذُرِّيَّتَهُ إِلَّا قَلِيلًا، میں اس کی پوری ذریت کو تباہ کروں گا سوا چند آدمیوں کے. لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ، میں سارے تیرے بندوں کو بہکاؤں گا سوا مخلص بندوں کے. تو جواب یہ نہیں ملا کہ تیری مجال ہے کہ تو بہکائے میری مخلص، کیا مجال ہے جو تو اغوا کرے ہم موجود ہیں؟ نہیں نہیں، جواب یہ نہیں بلکہ جواب وضاحت کے ساتھ یہ دیا گیا کہ جب اس نے کہا کہ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ، یہ سورہ صاد ہے، یہ قرآن مجید کا 38واں سورہ ہے. سورہ یاسین کے بعد صافات ہے، صافات کے بعد سورہ صاد ہے، سورہ یاسین 36واں سورہ ہے. ہم 38ویں سورے سے استدلال کر رہے ہیں، اور سورہ صاد کی یہ آخری آیتیں ہیں کہ اس نے کہا میں سب کو بہکاؤں گا مگر تیرے مخلص بندوں کو نہ بہکا سکوں گا. تو آواز آئی فلح، بس یہی رہے فالحق، فالحق کو اقول اور میں بھی حق کہہ رہا ہوں. ذات واجب کا طریقہ خطاب ہے، فالحق والحق اقول لأملأن جہنم منک وممن تبعك، تو میں نے بھی یہ طے کر لیا ہے اور میں بھی حق کہہ رہا ہوں کہ جہنم کو تجھ سے اور تیری پیروی کرنے والوں سے سب سے میں بھر دوں. یہ نہیں کہا کہ میں قدرت کو استعمال کروں گا، اس نے کہا میں بہکاؤں گا. ذات واجب نے کہا میں جہنم کو تجھ سے اور تیری پیروی کرنے والوں سے بھر دوں گا. اجمعین میں سب کو بھر. اب یہ آئے ختم نہیں ہوئی، اے رسول قل، اب تم کہو ما اسألکم علیہ من اجر وما انا من المتکلفین، اب جو میں نے اجر مانگا ہے وہ کوئی نمائش کے لیے نہیں ہے. سورہ کی آخری آیتیں ہیں، وہ مسلسل کہہ رہا ہے کہ میں بہکاؤں گا سب کو تیری راہ سے ہٹاؤں گا مگر تیرے مخلص مندوں کو نہیں بہکا سکوں گا. ارشاد ہوا فالحق والحق وقول لأملأن جہنم منک وممن تبعک اجمعین، میں سب کو بھر دوں گا جہنم میں بھر دوں گا. قل تم کہو،
ما اسالکم علیہ من اجر وما انا من المتکلفین ان هو الا ذکر للعالمین ولتعلمن نباہ بعد حین. سورہ ختم ہو گیا. تم یہ کہو اے رسول جو اجر مانگا ہے وہ نمائش کے لیے نہیں مانگا ہے, یہ عالمین کے لیے ذکر ہے, اس کا پتہ تم کو بعد میں چلے گا کہ میں نے اجر کیوں مانگا تھا. وہ بیٹھا ہوا ہے راستے پر صراط مستقیم پر, اگر تمہارے لیے کسی کے نشان قدم نہ رہے تو تم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے گمراہ ہو جاؤ گے. اجر میں نے مانگ کے تم کو اس سے بچا لیا. تلاوت کریں لازمی سورے کی, بہت عجیب و غریب سورہ ہے. 38واں سورہ آخری آیت ہے کہ شیطان کی گفتگو کے ساتھ ہی ارشاد ہوتا ہے, کہہ دو تم اعلان کرو کہ تمہارا اجر مانگنا نمائش ہی نہیں ہے, تم کسی کو تکلیف دینے والے نہیں ہو. ما اسالکم علیہ من اجر وما انا من المتکلفین ان هو الا ذکر للعالمین ولتعلمن نباہ بعد حین. ایک زمانے کے بعد تم کو اس خبر کا پتہ چلے گا, یہ خبر تم کو بعد میں ہوگی کہ میں نے کیوں اجر مانگا تھا. اما یتساءلون عن النبا جائے گا نبا عظیم سے کہ تم نے کیا کیا. بہک رہے ہو تو اللہ کو پرواہ نہیں ہے, مگر رسول تم سا کوئی ڈرانے والا نہیں آیا, تم نے ڈرانے کی حد کر دی. انبیاء اپنی زندگی میں ڈرا کے چلے گئے. سلسلے کو قائم کر دیا اور اجر مان کے سلسلے کو مہیا کر دیا کہ دیکھو اس طرح سے نظارت کی منزل کو میں نے خاتمے تک پہنچا دیا ہے. میں نے اجر مانگا ہے, میں نمائش پسند نہیں ہوں, میں حقیقت پسند ہوں, میں نے حقیقت کی راہ بتلائی ہے. ما انا من المتکلفین ان هو الا ذکر للعالمین, یہ عالمین کے لیے ذکر ہے. ولتعلمن نباہ بعد حین, اور ایک زمانے کے بعد تم کو اس نبا کا پتہ چلے گا, اس خبر کا پتہ چلے گا کہ میں نے کیوں مانگا تھا. گفتگو پھر اسی منزل پر آ گئی کہ اس نے انکار کیا, ذات واجب نے اصرار نہیں کیا کہ تو سجدہ کر میرا حکم, ورنہ کون سی بات ہے اس کی قدرت کے مقابل میں. وہ جو زمین کی اکثریت میں دانے کی حفاظت کر کے کوپل لائے, درخت بنائے, شجر نکالے, جو زمین کی اکثریت میں تخم کو جذب نہ ہونے دے, وہ جو دن سے رات اور رات سے دن کو نکالے, وہ جو کائنات کی ساری تکوینی تبدیلیوں کو اپنی قدرت سے انجام دے, وہ ایک آتشی مخلوق کے سجدہ نہ کرنے سے کیا یہ اعتراف کر لے کہ ہاں تجھے پتہ ہو گئی اور میں شکست کھا گیا. یہ ایسا نہیں, ایسا نہیں ہے, بلکہ اب واپس آئیے کہ اس نے سجدہ نہیں کیا, اس نے سجدہ نہیں کیا اور ذات واجب نے اس کو مجبور نہیں. اب آپ نیم شعبان میں منصوص دعا پڑھ کے آ رہے ہیں, دعائے کمیل, جس کو ہر شب جمعہ بھی پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے. اس دعائے کمیل میں اس پورے مسئلے کی صراحت ہے. ایک بات یاد رکھیے, وہ امیر المومنین کی دعائیں حضرت سید سجاد کی دعائیں فقط طلب ہی طلب نہیں ہے, بلکہ دعاؤں کے سلسلے میں اہم ترین مسائل کو حل کیا گیا ہے.
چنانچہ دعائے کمیل میں ارشاد ہوتا ہے الہی و مولایا اجریتا علیہ حکمن تبعتو فیہ ہوا نفسی، اے میرے مالک اے میرے سردار، تو نے مجھے کچھ احکام دیے تھے، اتبعتو ہوا نفسی، مگر میں نے اپنے نفس کی پیروی کی، تو نے حکم دیا میں نے تعمیل نہیں کی. یہ دعائے کمیل. الہی و مولایا اجریتا علیہ حکمن اتبعت فیہ ہوا نفسی و لم احترس من تزئین عدوی، اور وہ جو میرا دشمن بیٹھا ہوا تھا دنیا کی زینتیں دکھلاتے ہوئے، تو میں اس زینت سے اپنے نفس کو بچا نہ سکا. تزئین عدوی لأزینن لہم فی الارض، میں زمین کو پرزینت بنا دوں گا، تو میرے دشمن کی اس زینت سے ہی سے میں اپنے نفس کو بچا نہ سکا. وہ لم احترف، میں حفاظت نہیں کر سکا. فغرنی بما احوا، میرے نفس نے مجھے دھوکا دیا. یہ جملہ قیامت تک یاد رکھیے، دعائے کمیل کا جب پڑھیں اس کو یاد رکھیں. فغرنی بما احوا، میرے مولا میرے نفس نے مجھ کو دھوکا دیا. وہ اسعدہ علی ذلک القضاء، اور تیرے قضاء و قدر نے میرے دھوکے کی تائید کر دی کہ جا جدھر منہ پھیر کے جا رہا ہے جا. وہ اسعدہ علی ذلک القضاء، تیرے قضاء و قدر نے مساعدت کی، میں اپنے اختیار سے تیری عبادت سے ہٹ گیا اور تیری قضاء نے مساعدت کی کہ منہ موڑ کے جا رہا ہے جا، جبر نہیں کیا. وہ نہ شیطان پہ جبر کرتا ہے، نہ شیطان کی پیروی کرنے والوں پہ جبر کرتا ہے کہ ہم کسی کی گردن موڑ کر نزدیک لائیں گے، ہم کو ضرورت نہیں ہے. دیکھیے، الہی و مولایا اجریت علی حکمن اتبعت فیہ ہوا نفسی ولم احترس فیہ من تزئین عدوی فغرنی بما احوا و اسعدہ علی ذلک القضاء فتجاوزت بما جرى علی من ذلک بعض حدودک. اب جو تیری قضاء نے مساعدت کی تو میں نے تیرے حدود کو توڑ دیا، میں نے تیرے حدود سے تجاوز کیا. فتجاوزت بما جرى علی من ذلک بعض حدودک وخالفت بعض اوامرک، میں نے تیرے بعض احکام کی مخالفت کی. فلک الحجت علی فی جمیع ذلک، اب مولا حساب کے دن حجت تیرے ہی لیے، ولا حجت علی، اب میرے لیے حجت نہیں ہے کہ تو نے مجھ پہ جبر کیوں نہیں کیا. لکل حجت علیہ فی جمیع ذلک، اب تیرے ہی لیے دلیل ہے، تیرے ہی لیے حجت ہے کہ تو کہہ سکتا ہے کہ میں نے تو یہ ہدایت کی تھی، میں نے تو یہ حکم دیا اور تم منہ موڑ کے گئے. تو جو منہ موڑ کے جاتا ہے ہم جبر کر کے واپس نہیں لاتے. چلے سمجھ رہے ہیں آپ؟ اب پھر وہی جملہ جس کو میں کل عرض کر چکا تھا دوہرا رہا ہوں. چاہا کہ سجدہ کرے، حکم دیا کہ سجدہ کرے، لفظوں پہ غور کیجئے، حکم دیا کہ سجدہ کرے، اور نہ چاہا کہ اس کو سجدے پر مجبور کرے. حکم دیا کہ سجدہ کرے اور نہ چاہا کہ سجدے پر مجبور کرے. اس لیے اس جملے کو آ کر کے ہٹا کر کہا، حکم دیا کہ سجدہ کرے، نہ چاہا کہ سجدہ کرے. وہ امر ہے یہ مشیت، کیوں نہیں چاہا؟ اس لیے نہیں چاہا کہ وہاں جبر آ جائے اور قیامت میں کوئی حجت باقی نہیں رہے. وہ تو یہی کہے گا کہ اگر مجھے اختیار ملتا تو دیکھتا کہ تیرے بندوں کو کیسے میں نے بہکایا ہے یا کیسے بہکا سکتا تھا. چاہا کہ انسان اپنی بے راہ روی پر باقی رہے، حکم
حکم دیا کہ بے راہ نہ ہو. حکم دیا کہ نماز پڑھو نماز پڑھو, مگر جس نے نماز سے روگردانی کی جبر سے لا کے اس کو جانماز پر نہیں ڈالا, جب اس نے انکار کیا تو چاہا کہ جا یہ لے جا تیری مرضی کو, لے جا تیری مرضی کو, انکار کر رہا ہو. تو اب آئیے, علم علم الہی شاہ مشیت ارادہ ارادہ کیا, قدر چھپایا قضا فیصلہ کر دیا. اب یہ منازل ہے, علم الہی مشیت الہی ارادہ الہی قدر الہی قضا الہی, علم میں سب کچھ ہے, علم میں سب کچھ ہے, مگر شاعیت و مشیت یہ ہے کہ جو کہا جائے اس پر انسان اطاعت سے عمل کرے, کراہت سے نہیں. اب اس منزل پر میں دوسرا استدلال دے رہا ہوں, امیر المومنین صلوات اللہ صفین کی لڑائی میں تشریف لے جا رہے تھے, راستہ دشوار گزار, راوی نے کہا اکانا مصیرنا ہذا علی قضائہ و قدرہ, کہ ہمارا یہ سفر قضاء و قدر الہی کا پابند تھا کہ جانا ہی تھا. ارشاد فرمایا وائیہ وائے ہو تجھ پر, اذننت قضاء لازما و قدرا حاتما, جب تو یہ سمجھ رہا ہے کہ قضاء لازم ہے اور قدر حتمی ہے, یہ ہے وہ جو باب مدینہ اذننت قضاء حاتما و قدرا لازما, کیا تو یہ سمجھ رہا ہے کہ قضاء الہی میں گزر گیا اس لیے لازم ہے, قدر الہی میں گزر گیا اس لیے حتمی ہے؟ نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. ارشاد فرمایا لو کان ذلک, اگر ایسا ہو لو کان ذلک لبطل الثواب والعقاب وسقط الوعد والوعید, اگر قضاء اور قدر لازم ہو جائے تو نہ ثواب کی ضرورت ہے نہ عذاب, نہ کسی وعدے کی ضرورت ہے نہ کسی عدالت کی ضرورت ہے, اس لیے کہ سب تیری تیرا منشا سب تیری مرضی, یا جنت کی کیا ضرورت ہے یا جہنم کی کیا ضرورت ہے؟ کان کذلک لبطل الثواب والعقاب, تو نہ ثواب کی ضرورت ہوتی نہ عقاب کی ضرورت ہوتی, ثواب و عقاب دونوں باطل ہو جاتے. اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ سن, ان اللہ تبارک و تعالی امر عبادہ تقدیرا دیکھے یہ رے الف دو زبان, اللہ نے بندے کو جو حکم دیا ہے وہ بندے کے اختیار کو دیکھ کر امرہ تقدیرا و نہاہ تحذیرا, اور منع کیا فقط ڈرانے کے لیے, منع نہیں کیا جبر کے لیے, امر کیا اس کے اختیار کے ساتھ کہ تیرا اختیار ہے یہ کر سکتا ہے. وہ لم یکلفہ اسیرا, اور کوئی ایسی تکلیف میں نہیں ڈالا شریعت نے کہ انسان کے لیے ناقابل برداشت ہو کہ کل کے دن وہ یہ نہ کہے میں یہ کام تو کر ہی نہیں سکتا تھا بحیثیت انسان کے,
فَلْ يُكَلِّفُ يَسِيرًا بلکہ شریعت کو آسان بنا دیا تاکہ کوئی عذر نہ کرے کہ مالک یہ کام مجھ سے کیسے ہو سکتا تھا. اس واسطے جو حکم دیا اختیار کے ساتھ دیا, منع کیا تو ڈرا کے منع کیا کہ دیکھو ایسا نہ کرو یہ عقاب ہے, اور پھر جو حکم دیا وہ آسان دیا, شریعت کو مشکل نہیں بنایا. اب اس کے بعد یہ دو جملے ہیں ذہنوں میں رہے, لم یعصا مغلوبا وہ لم یطع مقرحا, کوئی اس کی معصیت نہیں کر سکتا اس کو شکست دے کے. کوئی خدا کا گناہ نہیں کر سکتا اس کو مغلوب کر کے. دیکھا کیسی شکست دے دی میں نے, اب گناہ کرتا ہوں. وہ شکست نہیں کھاتا, وہ مغلوب نہیں ہوتا, بلکہ سعادت اور مساعدت کرتی ہے قضا. ہاں چل اور آگے چل, یہ گناہ اور گناہ. ہم گھبرانے والے نہیں ہیں. لعملہن جہنم منکا وممن تباک اجمعین, جہنم کو رکھا ہے اسی لیے. لم یعصا مغلوبا, خدا کی کوئی معصیت نہیں کر سکتا خدا کو شکست دے کے. جب کوئی یہ سوچے کہ دیکھا ہم کو منع کیا تھا یہ کام کرنے کے لیے, آخر ہم نے کیا نا, آخر ہم نے کیا نا, اس کی شکست ہو گئی. اس کی کوئی معصیت نہیں کر سکتا اس کو مغلوب کر کے, وہ ہر حال میں غالب ہے, وہ عزیز رحیم ہے. عزیز کے معنی لغت میں غالب کے ہیں, وہ ہر حال میں غالب ہے. گناہ کرتے ہو گناہ کرو, گناہ کرو, ہم نے چھوڑ دیا کہ تم گناہ کرو, اس لیے چھوڑا تم کو گناہ کرنے پر کہ کل کے دن تم یہ نہ کہو کہ ہم پہ جبر ہو گیا. تو لم یطع مکرہ, اور نہ اس کی اطاعت کوئی کرے کراہت کے ساتھ, اس کی کوئی معصیت نہیں کر سکتا غلبہ پا کر, کوئی اطاعت نہ کرے کراہت کے ساتھ. ہم پہ احسان نہیں ہے کہ کراہت کے ساتھ اب اٹھ رہے ہیں بندگی کے لیے, ہم کو ضرورت نہیں ہے, جاؤ ادھر جاؤ, ہم کو ضرورت نہیں ہے. نہیں سجدے کی ضرورت ہے, نہیں بندگی کی ضرورت ہے, نہیں تصدیق کی ضرورت ہے, نہیں مناجات کی ضرورت ہے, نہیں شبے داری کی ضرورت ہے, ہم کو ضرورت نہیں ہے. وہ بیٹا ہوا ہے جاؤ. واجب کو کوئی مغلوب کر کے گناہ نہیں کرتا ہے. تو ایسی منزل حکم دیا کہ سجدہ ہو, نہ چاہا کہ جبر کرے سجدے پر, بلکہ چاہا کہ اس کو اس کی اپنی حالت پر چھوڑ دیا جائے. تو اب اسی لیے ہمارے مفسرین نے یہ معنی کیے, یہدی من یشاء, جس کو چاہتا ہے جس کی چاہتا ہے ہدایت کرتا ہے, یعنی اس کے اختیار پر چھوڑتا ہے کہ یہ انبیاء آئے, یہ عقل کی حجت موجود ہے, یہ کتابیں آئیں, یہ براہین آئے, اب تم آگے بڑھ رہے ہو ہدایت کی طرف, قضا مساعدت کر رہی ہے, چلو چلو, ہمارا حکم تمہارا ساتھ دے رہا ہے کہ چلو. یہدی من یشاء و یضل من یشاء, اور جو نہیں چاہتا ہدایت کی راہ پر اس کو گمراہی میں چھوڑ دیتا ہے, اس کو منہ موڑ کے جانے دیتا ہے, اور چاہتا ہے کہ جائے منہ موڑ کے, فقط اللہ کی عبادت ہی کے لیے نہیں. کل آیت پڑھ چکا, اور وہ آیت یہ تھی جو آپ سب کو یاد رہنی چاہیے, وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ, جو رسول سے ٹکرا جائے, جو رسول سے کٹ کر جائے, جو رسول سے بگڑ کر جائے, اور صاحبان ایمان کے راستے سے ہٹ کر ایک نیا راستہ اختیار کرے. اب دیکھیں یہ ہے مشیت, یہ ہے قضاء و قدر. نولی ما تولا, اللہ اکبر, اس ایک جملے نے پورے مسئلے کو صاف کر دیا. نولی, ہاں
ہم جانے دیتے ہیں. ماں تولا جدھر منہ موڑ کے جاتا ہے ہم اس کا منہ اور ادھر موڑ دیتے ہیں. جو رسول سے بگڑ کے جائے ہماری ذات تو اور بلند ہے. اس نے سجدہ نہیں کیا ہم نے کہا جا نہیں, جو رسول سے بگڑے ہم اس کو بھی واپس نہیں لاتے. مولہی ما تولا, تولا کے معنی منہ موڑ کے جانا. مولہی ہم اس کا منہ اور موڑ دیتے ہیں اور مولہی ما تولا کہاں تک جائے گا؟ نسلے ہی جہنم مسیح. برے مستقر تک پہنچا دیتے ہیں سیدھے جہنم تک. ہم کو فکر نہیں ہے کہ کتنی اکثریت جائے گی, ہم کو فکر نہیں ہے کہ کتنی اکثریت جائے گی. اب یہ اکثریت اگر وہاں رائے دہی کی کوشش کرے اپنے نظم و نسق کا ارادہ کرے تو ہم کو اس کی فکر نہیں ہے, ہم کو اس کی فکر نہیں ہے. ہماری نظر تو صراط مستقیم پر فقط اس بندے پر ہے کہ جس ایک بندے کے لیے یا جن چند بندوں کے لیے لاکھوں برس شیطان کوشش کر کے ہار گیا, سلام علی نوح فی العالمین, سلام علی ابراہیم, سلام علی موسیٰ و ہارون, سلام علی آل یاسین. ہمارا سلام ہو ان پر, ہمارا سلام ہو ان پر. پوری کوششیں بیکار گئیں شیطان, پوری کوششیں بیکار گئیں. یہ جو قلیل بندے شکور, اگر ان میں سے کسی کے قدم میں لغزش ہوتی تو شیطان جیتا. اگر ان میں سے کسی کے قدم میں لغزش ہو جائے تو شیطان جیتا, مگر نہیں, ایسا نہیں ہے. اور ہم نے بھی ان بندوں پر جبر نہیں کیا, جبر نہیں کیا تھا. یہ ان کا اختیار, یہ ان کا اختیار تھا. ان کو شیطان کی پرواہ نہیں تھی, کبھی یہ ڈرتے نہیں تھے شیطان سے. بس بار بار یہ کہتے تھے نعوذ باللہ من سبات العقل, اللہ کی پناہ چاہتے ہیں کہ کہیں عقل پر غفلت نہ تاری ہو. شیطان خود گھبرا گیا تھا ان سے. اب امیر المومنین فرماتے قضا حتمی نہیں ہے, قدر حتمی نہیں ہے کہ ایسا ہوگا. ایسا ہوگا اگر یہ حتمی ہو جائے تو دعا کی کیا ضرورت ہے؟ مسلسل طلب کا کیوں حکم ہے؟ کیوں آواز دی جاتی ہے پکارو میں قبول کرتا ہوں جب لکھ چکا ہے سب کچھ؟ سب کچھ لکھ چکا ہے. اب دنیا یہ سمجھتی ہے کہ مقدر کے معنی لکھا ہوا, نہیں, مقدر کے یہ معنی غلط ہے. مقدر کے معنی ہے چھپا ہوا. اس لفظ میں یہ لغت ہے, اس لفظ میں یہ معنی مقدر ہے, یعنی اس لفظ میں یہ معنی چھپے ہوئے. تقدیر یعنی چھپا دینا. دنیا یہ سمجھ گئی لکھ کے رکھ دینا, مہر کر دینا, بس یہی ہے. نہیں,
اگر یہی ہو تو ارشاد فرماتے ہیں کہ پھر دعا کی کیا ضرورت ہے، طلب کی کیا ضرورت ہے، مناجات کا کیا مطلب، اور پھر یہ کہ پکارو تو دعا نہیں، تم دعا کرو، تم دعا کرو، اور امیر المومنین فرماتے ہیں وہ دعا کرو کہ ما لا یقدرو علی اعطائہ غیرہ، ایسی چیزوں کو مانگو جو اس کا غیر نہ دے سکے، ایسی چیزوں کو مانگو ما لا یقدر علی اعطائہ غیرہ، اس کا غیر نہ دے سکے، میں کیا مانگو، مانگو من صحت الابدان و سعت الارضان و طول الاعمار، اپنی عمروں کی زیادتی مانگو، اپنے رزقوں کی وسعت مانگو، اپنی بیماریوں سے نجات مانگو، کوئی اور نہیں دے سکتا، تم مانگو، اگر لکھا ہوا بھی ہے تو بدل دے گا، اب اس کے اوپر آیت موجود، آیت قرآن یمحو اللہ ما یشاء ویصبح وعندہ ام الکتاب، خدا جس کو چاہتا ہے محو کر دیتا ہے، مٹا دیتا ہے، یمحو اللہ ما یشاء ویصبح، اور جس کو چاہتا ہے باقی رکھتا ہے اسی کے نزدیک ام کتاب، جس کو چاہتا ہے مٹا دیتا ہے، ہوگا وہاں علم الہی میں، یہ علم الہی میں ہوگا، یہ کہ اس بندے، علم الہی میں ہوگا یہ کہ اس بندے کو یہ تکلیف ہے مگر پکار کے تو دے، مان کے تو دے، ہم مٹاتے ہیں کہ نہیں، اس لیے امیر المومنین کہتے ہیں تقدیر حتمی نہیں ہے، تم بدل سکتے ہو، یا امیر المومنین ہی کہہ سکتے ہو، قدر حتمی نہیں ہے، کیا فرماتے ہیں مانگ کے دے، پکار کے، اس نے اسی لیے کتابوں کو بھیجا، ارشاد فرماتے ہیں کہ لم ينزل الکتب ابسا ولم يرسل الرسل لعبا وخلق وما خلق السماوات ولا باطلا، اس نے یہ کتابیں بیکار نہیں بھیجی، اس نے یہ رسول کھیل کود کے لیے نہیں بھیجے، اس نے کائنات کو باطل نہیں بنایا کہ جبر کے ساتھ دنیا چلے، رسولوں کو بھیجا اسی لیے کہ کچھ اختیار دیا ہے وہ ہدایت نہیں کرے، یہی وہ منزل ہے، یہی وہ منزل ہے کہ نہ سمجھنے والے چھپی ہوئی باتوں کو نہ سمجھ سکے، میں نے کبھی عرض کیا تھا کہ کسی سے باتیں کر رہے تھے میرے مولا کہ ایک مرتبہ آپ وہاں سے ہٹے، آپ وہاں سے ہٹے دوسری دیوار کے قریب آئے تو دیوار گر گئی، دوست نے کہا یا علی قضاء الہی سے ڈر گئے، کہا نہیں قضاء الہی سے ہٹ کر قدر الہی میں، نہیں قضاء الہی سے ہٹ کر قدر الہی میں آیا، بڑی عجیب منزل ہے، اے الہی و سیدی و مولایا اجریت علی حکمن اتبعت فیہ ہوا نفسی ولم احترس فیہ من تزین عدوی فغرنی بما احوا، اور یہ جملے کو یاد رکھیے، وہ اسعدہ علی ذلک القضاء، اور تیرے حکم نے مساعدت کی، مساعدت کی، ساتھ دیا، منہ موڑ کے جا رہا تھا کہ جاؤ جاؤ ہم نہیں لائیں گے، ہم نہیں لائیں گے، یہی ہے میری مشیت، یہی ہم چاہتے ہیں،
یہی ہم چاہتے ہیں. اور اگر کوئی اس امر کو نہ سمجھے تو یقیناً وہ حیرانی میں مبتلا ہو جائے. ہم نے لوہے کو پیدا کیا, انزلنا الحدید فیہ باسن شدید, ہم نے انسان کے ہاتھ کو پیدا کیا جو اس لوہے کو استعمال کرے, ہم نے انسان کو عقل دی کہ لوہے کو تیز کرے, ہم نے انسان کو شعور دیا کہ اس لوہے سے اپنے لیے قوت لایموت پیدا کرے, درختوں کی لکڑیاں کاٹے, جانوروں کو ذبح کرے. منع کیا کہ نفس انسانی محترم ہے اس کو قتل نہ کرے, منع کیا کہ اس کو قتل نہ کرے. سب کو ہم نے بنایا, لوہے کو ہم نے بنایا, ہاتھ کو ہم نے بنایا, اس کے شعور کو ہم نے بنایا, اس کے عقل کو ہم نے بنایا, وہ امرہ تقیرا, اور اختیار کے عالم میں اس کو حکم دیا قتل نہ کر. اب تو اگر قتل کرنے کے لیے آ جائے تو اس کا ہاتھ اب نہیں روکیں گے. اب اگر کوئی یہ چاہے کہ ہاں خدا نے یہی چاہا کہ وہ قتل ہو تو علم کے اعتبار سے جملہ صحیح ہے, جہالت میں غلط ہے. علم کے اعتبار سے صحیح ہے کہ چاہا یہ کہ اس کے ہاتھ کو نہ روکے. کیوں روکیں؟ ہم مجبور ہیں, ہمارے بندے کو قتل کر رہا ہے, قتل کرے ہم نہیں روکے. واسعدہ علی ذلک القضاء, ہماری قضا نے مساعدت کی, ہاں قتل کر لے. مگر اس قتل کرنے والے نے یہ نہیں جانا کہ اگر ہم نے مساعدت کی قاتل کے عمل میں کہ تیرے اختیار کو سلب نہیں کریں گے, میرے جملوں کو بہت غور کیجیے, تیرے اختیار کو سلب نہیں کریں گے قتل کر لیں, تو ہم نے صلہ مقتول کو یہ دیا کہ قیامت تک کے لیے تاج شہادت سے پہلے اس کو منع نہیں کیا جبر سے اپنی قدرت سے, نہیں قتل نہیں ہونے دیں گے, اگر ہم نے منع نہیں کیا تو اس کو بھی وہ سربلندی دی, وہ سربلندی دی کہ قیامت تک پھر قاتل لازم رہا. ہائے میں نے کیوں قتل کیا, قاتل کا ساتھ دینے والے نادم رہے, قاتل کی انجمن نادم رہی, قاتل کی صحبتیں نادم رہی, قاتل کا ساتھ دینے والے ہر دور میں نادم رہے, ہر دور میں نادم رہے کہ کیوں قتل کیا, کیوں قتل کیا. ابن ابی الحدید معتزلی نے کہا کہ میں اپنی تحقیق میں یہ سمجھ گیا کہ فاطمہ فدک کے قبضے پہ گواہ نہ لا سکی, میں سمجھ گیا گواہ نہ لا سکی, مگر عالم اسلام میں کیا گھٹ جاتا اگر فاطمہ کے مطالبے کو مان کر تھوڑے سے کھجور کے درخت محمد کی بیٹی کو دے دیے جاتے, کیا بگڑ جاتا, قیامت تک یہ داغ رہ گیا. اور در مقتول کو یہ بلندی عطا کی, مظلوم کو یہ بلندی عطا کی, قاتل کو مہلت دے کر, موقع دے کر, قاتل کو جبر سے نہ روک کر مظلوم کو وہ مقام عطا کیا کہ جمل کی جنگ میں کسی نے
پائے عبدس کو بوسہ دے کے کہا میرے ماں باپ قربان, میرے بھائی کی بڑی تمنا تھی کہ وہ اس لڑائی میں ہوتا اور آج آپ کی فتح کو دیکھ. کہا فقط تیرا بھائی, قیامت تک جتنے میرے چاہنے والے میری اس فتح میں میرے ساتھ ہیں میں ان کو دیکھ رہا ہوں. ہندا شاہدنا فی اخترنا ہادا رجال انا شاہدنا فی اسکرنا ہذا اقوام فی اسلاب الرجال وارحام النساء. میں باپ اور ماں کے صلب و رحم میں دیکھ رہا ہوں کہ کون کہاں علی کا نافر ہے. قوت ہے کہ ہم لے جائیں گے, لے جاؤ لے جاؤ, مگر جاؤ قیامت تک ندامت کے ساتھ جاؤ, داغ لے کر جاؤ. فدق کا خطبہ دے کے ہٹی تو یہ کہہ کے ہٹی جاؤ یہ زخمی ناقہ لے کے جاؤ اور ندامت کے داغ کو قیامت تک لے جاؤ. محمد کی بیٹی جو کہہ رہی ہے آپ کہہ رہی ہے. عبداللہ ابن عباس نے مکے سے نکلتے وقت حسین کا دامن تھا, فرزند رسول نہ جائے مولا نہ جائے, ارشاد فرمایا کہ ابا نانا رات کو خواب میں آئے تھے, نصیحت الہی قضا و قدر نانا رات کو خواب میں آئے تھے, کہہ رہے تھے حسین ان اللہ شاہ ان یرا کا قتیلا, اللہ یہ چاہتا ہے کہ تو قتل ہو جا. اب جملے کو سمجھ رہے ہیں, یعنی اللہ تیرے قاتل سے جبر کر کے تلوار نہیں چھینے گا. حسین ان اللہ شاہ ان یرا کا قتیلا, اللہ یہ چاہتا ہے کہ تو قتل ہو جا. تو کہا فرمایا رسول پھر بچوں کو نہیں. تو کہا میں نے نانا سے کہا کہ نانا بہنوں کو لے جاؤ, تو نانا نے کہا ان اللہ شاہ ان سب آیا, اللہ نے چاہا کہ زینب و کلثوم در بدر ہو جائے. ہم تو کامل ایمان ہمارے ہوائی سے دنیا بھی بڑھ گئی, مملکت کو مستحکم ہے.